फातह यरूशलम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी। आइए किस्त नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं। जब टेम्पलरों ने हमला किया तो तकीउद्दीन ने अपने दस्तों को पीछे हटाकर बुलंद ज़मीन का रुख किया। सलाहुद्दीन ने इस हरकत को पसपाई समझा। चुनांचे सुल्तान ने पसपा होते हुए मेमना की तरफ इमदाद के लिए कलब से अपना महफूज रिसाला रवाना कर दिया। ईसाई कमांडरों ने मुसलमानों के कलब की कमज़ोरी को भांप कर बेतहाशा अल्ब सुल्तानी की तरफ योरश की। मुसलमानों की चंद रेजिमेंटें दरहम बरहम होकर पीछे हटने पर मजबूर हो गई। सलाहुद्दीन के ममलूक मुनज़्ज़म तरीके से कदरे पीछे हटे और फिर संभल गए। दोपहर के वक़्त तक मुसलमानों का मेमना बाकायदा तौर पर बाकी फ़ौज से दूर जा रहा था और कलब अपने सही व सालम मैसरा के महवर पर घूमकर पीछे आ रहा था। ऐसा मालूम होता था कि ईसाइयों ने किसी कमानीदार दोहरे दरवाजे को ज़ोर से धक्का दे दिया हो। ईसाई फ़ौज मुसलमानों की मुंतशिर रेजिमेंटों के तआक़ुब में इस शगाफ की तरफ बेतहाशा आगे बढ़ती गई और दरियाए उर्दन के पुल तक जा पहुंची। सामने सलाहुद्दीन का पड़ाव नज़र आ रहा था। पड़ाव के मुहाफिज जल्दी से सवार होकर दुश्मन को रोकने के लिए निकले और पड़ाव खाली रह गया। और सलीबियों के पड़ाव तक पहुंचने से पहले ही मुशाक कबायली चोर खैमों को लूटने लगे। चंद नाइट अंधाधुंध सलाहुद्दीन के ऐवान तक पहुंच गए। वो ये अंदाज़ा न कर सके कि हम अपनी जमीयत से बहुत दूर निकल आए हैं और मुसलमान जवाबी हमले के लिए साफ आरा हो रहे हैं। फिर ये मान चले अपने थके हारे घोड़ों पर वापस हुए। रास्ते में एक तरफ से तकीउद्दीन के रसाले ने और दूसरी जानब से सलाहुद्दीन ने इन ईसाई दस्तों पर शिद्दत के साथ हमला करके इन्हें बुरी तरह कुचल दिया। वो बिखरे गए और मारे गए। अब एम्ब्रोज़ की ज़ुबानी सुनिए। वो कहता है कि इस मार्के में एंड्रियो ऑफ ब्रेन मारा गया। खुदा उसकी रूह पर रहम करे। अफसोस कि इतना बहादुर नाइट मारा गया। वो हमारी पुश्त पनाह था। मार्क्वेस ऑफ मॉन्स्ट्रेट इस बुरी तरह से दुश्मन के घेरे में आ चुका था कि अगर शाहगाई उसकी निजात के लिए ना पहुंचता तो वो भी मारा जाता। टेम्पलरों का जवान मर्द कायद भी मकतूल हुआ। वो ऐसा आली हिम्मत और आली नसब इंसान था कि जब सब लोग यक ज़बान होकर चिल्ला रहे थे वापस आ जाओ, पलट आओ, तो वो आगे बढ़ता ही चला गया। अगर वो चाहता तो वापस आ सकता था, लेकिन उसने उनकी चीखों पुकार के जवाब में कहा, मैं अब वापस नहीं आऊँगा ताकि कल कलां कोई टेम्पलरों को ये न कह सके कि तुम्हारा सरदार भगोड़ा था। वो वापस न आया और तुर्कों के हजूम में कट मरा। 5000 सिपाही मारे गए। मकतूलों की लाशों को बरिहना फेंक दिया गया। जब शहर वालों ने हमारी शिकस्त की खबर सुनी तो वो अपने अरबी घोड़ों पर सवार होकर शहर के दरवाज़ों से निकले और हमारी फ़ौज पर इतना पुरजोश हमला किया कि अगर हम अपने हिफाजती मोर्चों में भी न घुस जाते तो वो हमारी फ़ौज को तहस नहस करके रख देते। बिलाखिर हमारी फ़ौज मुकाबले पर जम गई। हमारे नाइटों ने खासी जवाबी ज़रबें लगाईं। शाहगाई ने भला की बहादुरी दिखाई। जाफर ऑफ लौसगान ने उस दिन बड़ी पामर्दी से मुकाबला किया। उसने और जेम्स ऑफ एवंस ने बहादुरी के जौहर दिखाए। दुश्मन की फ़ौज शहर की तरफ हटने पर मजबूर हो गई। इस तरह वो मनहूस दिन ख़त्म हुआ। इस अरबों के हौसले इतने बड़े कि वो हर रोज़ ईसाइयों को सख्त परेशान करने लगे। इन हालात में बहादुर सरदारों और नाइटों ने आपस में मशवरा किया, हज़रात इस तरह कोई फ़ायदा नहीं, हमें इन शैतानों के बेटों से बचने के लिए कोई और तदबीर करनी चाहिए। वो दिन को हमले करके हमें परेशान करते हैं और रात को हमारे घोड़े चुरा कर ले जाते हैं।
चुनांचे उन्होंने ये इंतज़ाम किए, गहरी और चौड़ी खंदकें खोदी, फिर ढालों, कश्तियों की शहतीरों और फालतू सामान से खंदक के साथ आड़ खड़ी कर दी। उन्होंने खंदक से मुल्हिक ज़मीन को मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम करके हर हिस्से पर फौजी दस्ते मुतय्यन कर दिए, लेकिन इसके बावजूद अरबों के हमले मुसलसल जारी रहे और ईसाइयों को कोई करार नसीब ना हुआ। अब एक अफसोसनाक सानिहा का हाल सुनिए। इस मार्के के बाद जिसमें हमारे सरदारों ने हज़मियत उठाई थी और हज़ारों बंदगान खुदा जो नामूस से मसीह के लिए आए थे मकतूल हुए थे, एक और दर्दनाक अलमिया रूनमा हुआ। सलाहुद्दीन ने मकतूलिन की लाशों को उठवाकर दरियाए अक्का में डलवा दिया। लाशें पानी में बहती हमारे पड़ाव में पहुंच गई। ये नहायत कराहत अंगेज़ मंज़र था। लाशों के अंबार जमा होने लगे और चारों तरफ दिमाग सोज फूनत फैलने लगी। बदबू इस कदर नाकाबिले बर्दाश्त थी कि हमें दूर तक पीछे हटना पड़ा। लाशें दफन होने के बाद भी फ़ज़ा में ताफ़ुन बरकरार रहा और हम कई दिन तक वापस न जा सके। इसी असना में ईसाई उस खंदक को गहरा खोदने में मसरूफ़ रहे। ये खंदक हमारे लिए फसील का काम देती थी। हम इस खंदक के पीछे पनाह गज़ीर थे। मुसलमानों के हमलों में कोई कमी वाक़ न हुई। गर्मी हो या सर्दी, वो बिला नागा हमले करते। ये खंदक बंदगान खुदा और उन कुत्तों के दरमियान रज़मगाह बन गई। हम इस खंदक को अमीग तर करना चाहते थे और वो उसे तबाह करने पर तुले हुए थे। आप उस वक़्त तीरों की बौछार देखते। लोग बारी बारी खंदक के खोदते और उसकी हिफाजत करते। फरीक़ैन में कई बड़े बड़े बहादुर और जंगजू थे। आप सिपाहियों को लड़ते, कारी ज़रमें लगाते, खंजर झोंकते, ज़मीन पर गिरते और लौटते हुए देखते तो आपको उनकी जाँफरोशी का अंदाज़ा हो सकता। ये मार के शाम तक जारी रहते और सिर्फ रात ही मुहारिबीन को एक दूसरे से जुदा कर दी। हम लोगों को कुछ आराम मुयस्सर था, लेकिन हम भी खौफ और थकन से परेशान रहते। हम पहरा देते रहते क्योंकि हमारे सिपाही खंदक ख़त्म करने से पहले आराम नहीं कर सकते थे। यौमुल औलिया की शाम हम पर बड़ी सख्त मुसीबत नाज़िल हुई। टोरोन की बुलंदी से हमारे पहरेदारों को हैफा की सम्मत से जहाज़ों का एक अजीम शान बेड़ा आता दिखाई दिया। वो बेड़ा बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में अक्का के करीब पहुंचा। उसकी आमद की खबर सारी फ़ौज में फैल गई। किसी को मालूम न था कि वो किसका बेड़ा है। लोगों का ख्याल था कि ये जेनवा या वेंस या मार्सेल्स या सिसिली के जहाज़ हैं जो महसूरीन की मदद को आए हैं। हम अभी हैरत व सरासीमगी के आलम में थे कि वो बड़े दलेराना अंदाज में अक्का की बंदरगाह में दाखिल हुए और साथ ही एक जहाज़ भी पकड़ कर ले गए। उस जहाज़ में हमारे सिपाही और सामान रसद था। वो उस जहाज़ को खींचकर शहर ले गए। बेचारे जहाज़ियों को कत्ल कर दिया और सामान रसद पर कब्ज़ा कर दिया। और सुनिए, उन सफ़ाक तुर्कों ने यौमुल औलिया को क्या सितम ढाया। उन्होंने निहायत गुस्ताखाना अंदाज में मकतूल जहाज़ियों की लाशों को अक्का की दीवारों से लटका दिया और वाइज़ों के बकौल मकतूलों की रूहें उस रात आसमानी खुशियों में शरीक हुई। उस बेड़े ने साहिल और बंदरगाह की इतनी मुअस्सर नाकाबंदी की कि बंदगाने खुदा तक कोई अमदाद ना पहुँच सकती थी। इसी तरह सर्दियाँ आ गईं और हमें कहीं से कोई भी मदद ना पहुँची। हमने खंदक मुकम्मल कर ली थी, लेकिन बाद में हमारी कोशिशों के बावजूद ये खंदक बर्बाद हो गई। ये था एम्बरोज़ का बेबाक और बोंडा सा तस्करा। ये वाज़ी अमर है कि सलाहुद्दीन ने ईसाइयों की सफ़ आराई को तोड़ने की हर मुमकिन साई की, लेकिन कामयाब ना हो सका। अगरचे लड़ाई के पहले दिन सलीबियों को शिकस्त हुई और उन्हें सख्त जानी नुकसान उठाना पड़ा, लेकिन बाद में वो अपने मोर्चों में डटे रहे। उधर सलाहुद्दीन की इंतहाई कोशिश थी कि हमले ऐसे कारी हों कि जंग का जल्द फैसला हो जाए। उस वक़्त सुल्तान मलेरिया में मुब्तला था। उसने अमीरों को अपने खेमे में बुलवाया और उनसे कहा, अब फतह हासिल करने का इम्कान है। इस वक़्त हमारे दुश्मन कलील हैं और अगर वो यूं ही जमे रहे तो उन्हें समंदर पार से कमुक पहुँच जाएगी।
اور ہمیں صرف مصر سے ملک العدل کی کمک میسر ہو سکے۔ یہ حملے کا بہترین موقع ہے۔ لیکن امیروں نے دوبارہ سلطان کو اپنا ارادہ بدلنے کی اصلاح دی۔ آغاز رمضان کے ساتھ موسم خزاں کی بارشیں شروع ہوں گی۔ ہم فصلیں بونے اور روزہ رکھنے کے لیے گھر واپس جانا چاہتے ہیں۔ سلطان معظم علیل ہیں اور ملک العدل بھی موسم بہار سے پہلے نہیں آ سکتے۔ یہ تھے امیروں کے دلائل۔ سلطان نے جیسے محاصرہ سور کے وقت انہیں واپس جانے کی اجازت دے دی تھی، اس طرح رضاکار دستوں کو چھٹی دے دی۔ سلطان نے لڑائی بند کر دی اور پہاڑوں میں اپنی لشکرگاہ کو واپس چلا گیا۔ مستقل فوج کے دستوں کو دامنیکو میں متعین کر دیا گیا تاکہ وہ صلیبیوں کی تمام سرگرمیوں پر اپنی نظر رکھ سکیں۔ اس طوفانی موسم میں کوئی نیا بیڑا ساحل فلسطین تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ صلیبیوں کے جہاز مدت ہوئی ناکارہ ہو چکے تھے۔ ٹبنما گول مال بردار جہاز اور کھلی کشتیاں بندرگاہ عقا کی ناکہ بندی کرنے سے عاجز تھی۔ تیز مغربی ہواؤں سے اس کھلے ساحل پر پہم طوفانی موجیں ٹکراتی، بھاری جہازوں کو کھینچ کر ریت پر نہ لایا جا سکا۔ چنانچہ ان جہازوں کو مجبوراً شمالی بندرگاہوں یا قبرص کی راہ لینی پڑی۔ دھند، آندھی اور موسلادھار بارش 1189 کا سال ختم ہوا۔ عقا کا محاصرہ شروع ہو چکا تھا۔ صلیبیوں نے عقا کا محاصرہ کیا لیکن وہ خود محصور ہو کر رہ گئے۔ کھلے میدانوں میں فوجی مارکے فی الحال بند ہو گئے تھے اور عقا کے میدان میں ایک نئی طرز کی جنگ جنم لے رہی تھی جس کا نام خندقی جنگ تھا۔ دور سے عقا ایک تنے ہوئے مکے کی طرح نظر آتا تھا۔ دور سے عقا ایک تنے ہوئے مکے کی طرح نظر آتا جو بازوئے ساحل سے سینہ بحر میں پیوست ہو۔ خاکستری رنگ کی جامد مٹی جس میں کوئی جنبش نہ ہو۔ اس کی بیرونی دیوار گویا چنگلیا کی گانٹھ اور کلائی کی ہڈی سے زاویہ قائمہ بناتی ہوئی نکلی تھی۔ اس زاویے کے بازوؤں میں ایک مربع حصار اور عظیم شان برج تھا جسے عیسائی منحوس برج کہتے تھے، اور جس کے مخالف سمت میں جنوبی زاویے کی طرف یہ دیوار انگوٹھے کے جوڑ تک چلی گئی تھی۔ یہاں دیوار پانی تک پہنچ گئی تھی۔ پھر یہ دیوار ایک بھاری انگوٹھے کی طرح جو بچھی ہوئی مٹھی سے مڑا ہو 200 گز تک سمندر میں چلی گئی تھی۔ دیوار کے آخر میں ایک برج تھا۔ اس دیوار اور شہر کے درمیان بندرگاہ واقع تھی۔ اس برج اور شہر کے درمیان یعنی مڑے ہوئے انگوٹھے اور چوتھی انگلی کے درمیان پانی میں ایک تنہا برج تھا۔ لوگ اسے برج الذباب یعنی مکھیوں کا برج کہتے۔ اس برج سے ایک وزنی زنجیر دیوار کے سرے تک بندھی ہوئی تھی۔ یہ زنجیر زیر آب رہتی اور دشمن کے جہازوں کو بندرگاہ میں داخل ہونے سے روکتی تھی۔ جب مسلمانوں کا کوئی جہاز آتا تو اس زنجیر کو نیچے کر دیا جاتا۔ اس طرح ان کے جہاز بلا مزاحمت گزر جاتے۔ بیرونی دیوار کے زاویہ قائمہ کے اندر ایک چھوٹا زاویہ قائمہ کھینچا ہوا تھا۔ اندرونی زاویے پر اندرونی دیوار کے ایک طرف سطح مرتفع نما ایک مقام تھا۔ ان دونوں دیواروں کے درمیان چوڑی جگہ میں فوجی پڑاؤ، استبل اور بازار واقع تھے۔ اندرونی دیوار سے اوپر ٹیمپلروں کے مستقر کے دیدبان، ہاسپٹلروں کے چبوترے اور گرجے کے گرد سفیدے کے جھنڈے دکھائی دیتے، کیونکہ عقا کی تعمیر عیسائیوں کی مرہونے میں نہ تھی۔ مسلمانوں کے اس پر قبضہ کیے صرف 2 سال گزرے تھے۔ اب گرجا گھر کے گھنٹے گھر کی بجائے وہاں مینار تھا جہاں سے اذان کی آواز سنائی دیتی۔ اس مینار سے مؤذن کی آواز نمازیوں کو 5 وقت بلاتی اور مینار تلے واقع مسجد میں نمازیوں کا ہجوم اکٹھا ہو جاتا۔ کئی صلیبی شہر پناہ کے ایک ایک پتھر سے واقف تھے۔ اس شہر پناہ پر 4 سوار مختلف سمتوں میں آ جا سکتے تھے۔ اس دیوار میں کئی مربع برج اور مضبوط آہنی دروازے تھے۔ انہیں معلوم تھا کہ چوڑی خندق عبور کر کے اس فصیل پر زینے لگا کر چڑھنا ناممکن ہے۔
اور مسلمان کبھی کسی چوبی گھوڑے کو دروازے سے اندر ٹھہرنے کی اجازت نہ دیتے۔ عکا میں داخل ہونے کے لیے عیسائیوں کو طاقتور آلات محاصرہ کی ضرورت تھی تاکہ دیوار میں شگاف کیا جا سکے، لیکن برسات کے موسم میں آلات نقب و محاصرہ بھی بیکار تھے۔ میدان کی دلدل اور کیچڑ میں ایک شہر آباد ہو رہا تھا۔ عیسائی محاصرین کے پڑاؤ میں ایک عجیب بستی بس رہی تھی۔ نیم حلالی شکل میں پھیلے ہوئے کچے مکان اور خیمے عکا کی دیواروں تک پہنچ گئے تھے۔ عکا کے برجوں تک صرف پرتاب کا فاصلہ رہ گیا تھا۔ اس شہر کی دیواریں زرد مٹی اور ریت کی تھیں۔ اس کی گلیاں کیچڑ سے پر تھیں اور نہریں بدروؤں کا کام دے رہی تھیں۔ کھجور کے خمیدہ درختوں تلے بارش سے شرابور خیموں کا جھنڈ تھا۔ ان خیموں میں مغربی امراء اور بیگمات کی قیام گاہیں اور دربار تھے۔ جب بادل گھل جاتے تو بیگمات زنانہ سواری کے مخصوص گھوڑوں پر باہر نکلتی۔ لمبے لمبے سکرٹوں میں ان کے پاؤں چھپے ہوتے، زری اور مخمل کی آستینیں اور ان کے شانوں کو زیب دیتی۔ نوواردوں کے سینوں پر مخملی صلیبیں کڑی ہوئی نظر آتی۔ ان کے گرد لبادہ پوش جوان سال امیروں کا جھمگٹا ہوتا۔ مغرور نائٹ کمر بند باندھے، کاکم و سمور کے استر والی عبائیں اور بالا پوش پہنے گھوڑوں پر تنے چلے جاتے۔ ان کے پیچھے شکاری کتے بھاگتے ہوئے جاتے۔ وہ صرف محصور شہر کے دونوں کناروں پر پھیلی ہوئی سفید ریت پر سیر کرنے کے لیے نکل سکتے تھے۔ ریت سے بھرے نانگ دھڑنگ مچھیرے بہتے ہوئے کفے دریا میں جال کھینچتے نظر آتے۔ کبھی وہ کسی ایسے پرخطر میدان میں نکل جاتے جہاں عرب سوار ان کی گھات میں رہتے۔ وہ انہیں لوٹ لیتے یا ان کے سر قلم کر کے لے جاتے۔ کبھی عیسائی سوار تیر انداز عربوں کو نشانہ بنانے نکل جاتے۔ نائٹ اپنے بے لطف لمحات خرگوش اور غزالوں کے پیچھے گھوڑے دوڑانے میں صرف کرتے۔ اس شہر خیام کے دروازوں میں قسم قسم کے لوگ نظر آتے۔ تاجر اپنے گوداموں میں گندم اور جو کے ذخیرے کے باؤ تاؤ کی باتیں کرتے۔ خدمت گزار اور غلام بچڑ خانوں کے سامنے جمع ہو جاتے جہاں بھیڑیں ذبح کی جاتی اور جہاں چرمی پوستینوں میں ملبوس سپاہی دہکتے ہوئے کوئلوں پر گوشت بھون بھون کر کھاتے۔ نرم آہنگ پرونس کے ساتھ کرخت جرمن زبان کے الفاظ سنائی دیتے۔ کہیں آہنگر کے گھوڑے کی کھٹکھٹ اور شمشیر ساز کی بھٹی کی ملی جلی آوازیں کانوں میں پڑتی۔ کئی بڑھئی اپنے تیشوں سے جہاز کے شہتیروں کو تراش کر منجنیکوں کے مستول اور دبابے تیار کرتے۔ مسلسل بارش اور کیچڑ کے باوجود ان کے حوصلے بلند تھے۔ وہ اس توقع سے کام کر رہے تھے کہ جلد ہی ان کے تیار کردہ مناجیک سے عکا کے کافروں پر تیر برسائے جائیں گے اور ان کے دبابوں کے آہنی سرے سامنے کی فصیل سے ٹکرا کر اس میں شگاف کر دیں گے۔ اس کار خیر میں زائرین بڑھئیوں کا بخوشی ہاتھ بٹاتے، کام کرتے ہوئے مل کر بلند سروں میں گاتے، ہمارے یسوع، ہمارے مولا، ہماری فریاد سن۔ اے شاہوں کے شاہ، ہمارے آقا، ہمارے مولا۔ اس کے جواب میں برہنپا راہبوں کی صدا بلند ہوتی، ہمارے مولا، ہمارے مشکل کشا، ہم پہ رحم کر، ہمیں راہ نجات دکھا۔ رات کے وقت مشعل بردار مذہبی جلوس ان پرپیش بازاروں سے گزرتے۔ گرجوں کی کچی اینٹوں کی سیلی دیواروں کے اندر لوگ جوک در جوک عبادت کے لیے جمع ہو جاتے۔ نئی قربان گاہوں کے سامنے لبادہ پوش بشپ سنہری اصالیے بیٹھے ہوتے۔ لبان کی خوشبو سے گیلے فرش کی بو دب جاتی۔ لوگ ہر وقت گرجوں کی طرف رجوع کرتے۔ بیمار آب مقدس کے چھینٹے لینے آتے، بچوں کو بپتسمہ دلوانے کے لیے لایا جاتا اور مجرم ضمیر کا اعتراف گناہ کر کے اپنے بار ہلکا کرنے کے لیے یہاں حاضری دیتے، کیونکہ گرجا ہی ان لوگوں کی زندگی کا مرکز و محور تھا۔ ان کے لیے گرجا ایوان مشاورت، دواخانہ اور مارستان کا حکم رکھتا تھا۔
تھکی ہوئی آنکھوں کو گرجا کی نرم روشنیوں اور خادمہ نے کلیسا کے زرق برق لباس دیکھ کر سکون ملتا۔ اے مریم علیہ السلام، تجھ پر تحیت و سلام، اور اے خدا ہم تیری حمد کرتے ہیں۔ ان جیسے مقدس نغمات کے زیر و بم سے روحوں کو تسکین ہوتی۔ یہ گرجا اجاڑ گنواروں اور بلیس جیسے بہادر پادری کے لیے یکساں طور پر خدا کا گھر تھا۔ پادری بولیس کو زرہ بختر پہن کر لڑنا بہت پسند تھا۔